بسم الله الرحمن الرحيم. فويل بس ہلاکت ہے للذین ان کے لیے جو یکتبونا وہ لکھتے ہیں الکتاب کتاب کو بأیدیہم اپنے ہاتھوں سے ثم پھر یقولونا وہ کہتے ہیں ھذا یہ من اندی پاس سے ہے اللہ ہی اللہ کے لیشترو تاکہ وہ لے لیں بہی بدلے اس کے ثمنن قیمت قلیلن تھوڑی فویلن بس ہلاکت ہے لہم ان کے لیے مما بوجہ اس کے جو کتبت لکھا ایدیہم ان کے ہاتھوں نے وویلن اور ہلاکت ہے لہم ان کے لیے مما بوجہ اس کے جو یکسبون وہ کماتے ہیں.